مدینہ منورہ سے طاہر بات کر رہا ہوں. میرا خواب یہ ہے کہ میرا بیٹا ہے وہ بیٹھا ہے تو اس کے ارد گرد سانپ کھڑے ہیں, اس کو کچھ نہیں کہہ رہے, وہ کھیل رہا ہے درمیان میں. میں جو فائر بریگیڈ والے ہوتے ہیں نا, میں ان کو بلاتا ہوں تو وہ بچے کو اٹھا کے بچا کے میرے کو دے دیتے ہیں. بس یہی ہے خواب میرا. مدینہ منورہ سبحان اللہ عرب شریف سے کال تھی, تو آپ کے لیے عرض یہ ہے کہ آپ اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے حفاظت کی تدبیر فرمائیں. حفاظت کے کئی طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ جب بھی گھر میں داخل ہوں تو گھر کا دروازہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں, تو انشاءاللہ عزوجل گھر کی اور گھر والوں کی حفاظت رہے گی. اسی طرح سے تعویذات عطاریہ دنیا بھر سے آپ حاصل کر سکتے ہیں. دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawateislami.net, یہ الحمدللہ دنیا بھر میں علم دین کے خزانے لٹانے کے ساتھ ساتھ امت کی خیرخواہی کے جذبے کے تحت اس طرح کی سروسز بھی مہیا کرتی ہے. آپ اس ویب سائٹ کو وزٹ کریں, وہاں پر آپ کو تعویذات کے حوالے سے ہماری سروس ملے گی. آپ وہاں پر اپنا مسئلہ لکھ کر بھیجیں کہ اس طرح میں نے خواب دیکھا تھا اور مجھے یہ بتایا گیا کہ حفاظت کی تدبیر کریں, تو میرے لیے اور میرے اہل خانہ کے لیے, بالخصوص میرے بیٹے کے لیے حفاظت کا تعویذ عطا فرما دیں. تو یہ آپ لکھ کے سبمٹ کر دیں گے تو انشاءاللہ عزوجل آپ کو تعویذ بھی مل جائیں گے اور وظائف وغیرہ بھی مل جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی آپ کی بھی حفاظت فرمائے, آپ کے بیٹے کی, آپ کے تمام اہل خانہ کی حفاظت فرمائے, تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے.